حسن و حسین
مقدر سوار دے تاجر ابو بکر و عمر عثمان معاویہ کا برس نسل اجاڑ دیتا ہے پانی نہ ملے تو مچھلی اجڑ جاتی ہے صحابہ کی محبت نہ ملے تو عقلی اجڑ جاتی ہے اس نے جو توحید پہ آواز لگائی ہے آپ نے جواب دے دیا پھر لگانا ایک دفعہ المدد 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 یا اللہ یا اللہ المدد المدد یا اللہ یا اللہ ایک بار اور رہن مصطفی مصطفی شان صحابہ زندہ باد تیرے والوں کو تیرا جواب نہیں آیا سی علی محمود زندہ باد ہاں پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں صحابہ کی محبت نہ ملے تو فصلیں اجڑ جاتی ہیں پانی نہ ملے تو فصلیں اجڑ جاتی ہیں صحابہ کی محبت نہ ملے تو فصلیں اجڑ جاتی ہیں اہل بیت کی محبت نہ ملے تو نسلیں اجڑ جاتی ہیں حضور کی محبت نہ ملے تو فصلیں اجڑ جاتی ہیں پوری توجہ ہے جزا یار بخیر دیا صحیح بات ہے یار سے غار کے یار سے کینا کیوں غار کے یار سے کینا کیوں پتہ نہیں او تنگ ہے تیرا سینا کیوں غار کے یار سے کینا کیوں او تنگ ہے تیرا سینا کیوں سبحان اللہ نعرہ تکبیر تکبیر سید اعجاز حسین شاہ قاسمی صاحب اور اسی طرح جناب
بھائی اللہ نواز صاحب، میں کہتا ہوں کیا ہی بات ہے، ہمارے بہت شیخ ہے اور اس وقت نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن، خوبصورت انداز، خوبصورت پرواز اور جناب بڑی محبت سے جس کو لوگ چاہتے ہیں، آپ کے دلوں کی دھڑکن جناب مولانا علامہ ڈاکٹر حکیم قاسم گجر صاحب، سنیت محبت سے میں سید اینی دیر میں اور ایک گنجن برداشت ہو رہے تھے، بھائی ظفر شہزاد صاحب، بھائی عظمت خطاب صاحب، جناب قاری افتخار واسی صاحب، کشمیر کا یہی سے آغاز کرم محبت سے، ہاں شفاعت طلب کر رہے ہوں گے شاہ جی اور شہزادہ صاحب،
انہوں کا شفاعت طلب کر رہے ہوں گے لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس کی شفاعت کریں گے؟ شاعر نے بڑی پیاری بات کہی، آپ احباب کی محبتوں کی نظر آپ کی وداری دیکھنا چاہتا ہوں، توجہ دینا، شفاعت اسے کی کرتے اسٹیج پہ بھی اور مجمع کے اندر بھی، میں پورا شعر نہیں پڑھوں گا، آدھا مصرع پڑھ کے میں بریک کروں گا، آپ نے ایک ہاتھ بلند کر کے جاندار آواز میں شاندار انداز میں آپ نے بلند آواز سے کہنا ہے بے شک، کیا کہنا ہے؟ پورا مجمع ایک دفعہ بول کے بتائیں، ہاتھ بلند کر کے بتائیں، اور بلند آواز سے، اور بلند آواز سے، بلند آواز سے کہنا ہے بے شک، اتارا محبت سے سننا، میرے کریم اللہ یہ دیوانے پروانے تیری محبوب کی ختم نبوت کا پرچار کرنے لگے، اللہ ان کی لگی ہوئی انرجی ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ کل قیامت کے دن حضور کیا تو جان میں کوثر کا ذریعہ بنانا، توجہ دینا، جینے بشر کا کلمہ نہیں کا کلمہ، عمل کا کلمہ، سوائے اس کے حسن کا کلمہ، کوئی بھی کلمہ، کفر کا کلمہ، اگر نبوت ختم نہ ہوتی زمان نہ بڑھتا، عمر کا کلمہ، میں آپ حوال سے گزارش کر رہا ہوں، ساتھ والے پہ نظر رکھیں، یا کیا بات ہے، تھکا ہوا ہے یا بات سمجھ نہیں آئی، عقیدہ ختم نبوت کی بات ہے، محبت سے بلند آواز سے دونوں ہاتھ بلند کر کے جواب دیجیے گا، جنہیں محبت کر کے بیڑا پار ہو جائے، آپ اپا بڑی دیر سے انتظار فرما رہے تھے، الحمدللہ آج بس احسان پاکستان کے زیر اہتمام جنگ کی سرزمین پر محفل حمد و ناز کا انعقاد کیا گیا اور آپ اسٹیج پر